نصائیوں کا پیشوا ضرور ہے لیکن وہ مرتد ہے, وہ زندیق ہے. زندیق کا معاملہ کچھ اور ہوتا ہے, مرتد کا مسئلہ کچھ اور ہوتا ہے, عام کافر کا مسئلہ کچھ اور ہے. آپ ایک کافر کے ہاتھ سے کھا سکتے ہو, آپ ایک مجوسی کے ہاتھ پر کھا سکتے ہو, آپ ایک مجوسی کے ہوٹل پر کھا سکتے ہو, آپ ایک کافر کے ہوٹل پر رات گزار سکتے ہو, لیکن قادیانی کے ہوٹل پر رات گزارنے کے لیے آپ مفتی سے فتوا پوچھو گے اجازت نہیں دے گا. آپ قادیانی کے ہوٹل پر کھانا کھانے کے لیے ایک مفتی سے مسئلہ پوچھو گے وہ قادیانی کے ہوٹل پر کھانا کھانے کی آپ کو اجازت نہیں دے گا. اس لیے کہ وہ گستاخ ہے, اس نے نبی کی شان میں گستاخی کی ہے, اس نے قرآن کی شان